بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحًا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياةً طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال سبحانه وتعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولرسوله ولكتابه ولأئمة المسلمين وعامتهم، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. میرے محترم دوستو اور بزرگو، اللہ تعالیٰ نے دین پر کامیابی کا وعدہ فرمایا ہے. دین جس کی زندگی میں ہوگا اس کو اللہ تعالیٰ کامیابی نصیب فرمائیں گے. انفرادی دین پر انفرادی کامیابی ہے اور اجتماعی دین پر اجتماعی کامیابی ہے. انفرادی زندگی پر اگر کسی نے اپنے اندر دین کو اختیار کیا ہے تو ایک حد تک اللہ رب العزت کامیابی نصیب فرمائیں گے، لیکن اجتماعی زندگی کی کامیابی کے لیے اجتماعی طور پر دین کا اور مکمل دین کا، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ، میٹھا میٹھا لاؤ لاؤ اور کڑوا کڑوا ٹھو ٹھو، یہ نہیں، پورا. اور اسلام جو ہے پانچ چیزوں کا نام ہے، ایمانیت بھی ہے، عقائد ٹھیک ہوں، ایمانیت ہیں، عبادات ہیں، پھر معاملات، معاشرت اور اخلاق، یہ بھی بنیادی باتیں ہیں. تو ایمانیت اپنی جگہ پر ہیں، عقیدے ٹھیک ہونے چاہیے، ایمان درست ہونا چاہیے، ساتھ ساتھ میں عبادتیں، تو عبادت بھی ٹھیک ہونی چاہیے، اور اس کے ساتھ پھر آگے چل کے معاملات، معاشرت اور اخلاق، یہ بھی دین کا بہت بڑا حصہ ہے. بلکہ پانچ حصوں میں سے تین حصے، اکثر حصہ تو یہی ہے. تو ہم سب کو اس بات کی فکر کرنے کی ضرورت ہے کہ اللہ کے ساتھ صحیح تعلق قائم کرنے کے لیے اور کامیابی حاصل کرنے کے لیے ہمیں پورے دین کو زندگی میں لانا ہوگا. کوئی بھی چیز مکمل ہوتی ہے تو وہ صحیح طور پر چلتی ہے، اور خاص طور پر جو بنیادی چیزیں ہیں وہ اگر نہ ہو تو پھر وہ چیز نہیں چلتی ہے. گاڑی کی مثال لے لو، گاڑی کے اندر ٹھیک ہے بھائی، کھڑکیاں اور اس کا رنگ روغن وغیرہ ساری چیزیں بھی ہیں، اس کی زینت کی ہیں، لیکن جو بنیادی باتیں ہیں، انجن ہی نہیں ہے، ویل نہیں ہے، پیٹرول نہیں ہے، جو بنیادی چیزیں ہیں وہ نہیں ہیں، تو پھر گاڑی چلے گی نہیں، رک جائے گی. تو اسی طریقے سے پورے دین کو زندگی میں لانے پر کامیابی ملے گی. غزوہ احد میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی منشا کے کچھ سے الگ ایک بات ہو گئی، آئی ہوئی مدد، اللہ تعالیٰ کی آئی ہوئی مدد رک گئی، اور 70 صحابہ شہید ہوئے، جس میں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے محبوب چچا تھے، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو اس کی وجہ سے بہت غم ہوا. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، یعنی اللہ کے نبی کے ہوتے ہوئے مدد اٹھ گئی، اور حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو زخم آئے، دندان مبارک شہید ہوا، شج فی رأسہ، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے سر مبارک میں زخم آیا.
جی رخسار میں زخم آیا، خون بند نہیں ہو رہا تھا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ چٹائی کی کچھ چیز تھی اس کو جلایا اور راکھ کی، اور اس کے بعد اس کو ڈالا، اس کے بعد پھر جو ہے یہ خون رکا ہے۔ اور اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے ہوش ہو گئے۔ تو دین تو بھائی دوست اور بزرگو، پورے زندگی میں دین لانے سے مدد اللہ تعالیٰ کی آئے گی۔ ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، اگر اللہ کی مدد کرو گے یعنی اللہ کے دین کی مدد کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کریں گے اور تمہارے قدموں کو جمع دیں گے، تمہارے قدموں کو ثابت قدم رکھیں گے۔ تو دنیا کے اندر جو فساد آتا ہے، بد امنی آتی ہے، لوگوں کو، قوموں کو، قوموں کے اوپر مسلط کر دیا جاتا ہے، تو بنیادی بات یہ ہے کہ سب اللہ کی طرف سے ہوتا ہے۔ ہم چاہے اپنے خیال میں، اپنے زام میں جو کچھ کریں، اسباب کو دیکھیں کہ بھائی ایسا ہوا اور فلاں نے ایسا کیا اور فلانی نے ایسا کیا، لیکن حقیقی کرنے والی ذات تو اللہ کی ہے۔ مدد اترتی ہے اللہ کی طرف سے اور اٹھتی بھی اللہ ہی کی طرف سے۔ رعب جو ڈالا جاتا ہے وہ اللہ کی طرف سے ڈالا جاتا ہے، خوف ڈالا جاتا ہے وہ اللہ کی طرف سے ڈالا جاتا ہے، اور جب اٹھ جاتا ہے وہ بھی اللہ کی طرف سے۔ اس لیے ہم سب کو سوچنا ہے کہ مسلمانوں کے اوپر پوری دنیا میں، کوئی ایک ملک کی بات نہیں ہے، پوری دنیا کے اندر جو حالات آ رہے ہیں، تو ٹھیک ہے ظاہری اسباب نے دکھائی دیتا ہے کہ فلاں نے ایسا کیا، فلاں نے ایسا کیا، وہاں ایسا ہوا، وہاں ایسا ہوا، وہ ایسا کر رہے ہیں، وہ دمکنا ایسا، اس نے ایسا کیا، لیکن حقیقی اسباب، حقیقی اسباب مسلمانوں کی زوال کے جی، اور اسی طرح حالات، ناگوار حالات کے آنے کے حقیقی اسباب قرآن پاک کیا کہتا ہے؟ فرمایا ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، خشکی اور تری کے اندر جو فساد آتا ہے وہ لوگوں کی ہاتھوں، لوگوں کے ہاتھوں کی کمائی ہے۔ دوسری جگہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، جو مصیبت آتی ہے، جو تمہارے اوپر مصیبت آتی ہے وہ تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہے۔ ویعفو عن کثیر، بہت سارا اللہ تعالیٰ معاف کر دیتے ہیں، تو بہت سارا تو اللہ نے معاف کر دیا، لیکن کبھی کبھی اعمال کے خراب ہونے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ذرا تھوڑی سی آواز آ جاتی ہے۔ جی قرآن پاک یوں کہتا ہے وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ، بڑے عذاب سے پہلے اللہ تعالیٰ چھوٹا عذاب لاتے ہیں۔ اس لیے ہم سب کو سنبھلنے کی ضرورت ہے، اپنی زندگی کے اوپر نظر ڈالنے کی ضرورت ہے۔ بھائی زمانہ بگڑ گیا، بھائی زمانہ نہیں بگڑا ہے، زمانے والے بگڑ گئے۔ زمانہ تو وہی ہے، زمانے کا مسئلہ نہیں ہے، زمانے والوں کا مسئلہ ہے۔ بھائی معاشرہ ایسا ہے تو معاشرہ کس سے بنتا ہے؟ مجھ سے بنتا ہے اور آپ سے بنتا ہے۔ معاشرے کی اصلاح کیسی ہو؟ تو معاشرے کی اصلاح کے لیے جی فرد کی اصلاح ہو جاتی ہے، ایک کی اصلاح ہو جاتی ہے، فرد کی اصلاح ہو جاتی ہے، تو فرد کی اصلاح سے معاشرے کی اصلاح ہے۔ تو اعمال جیسے اللہ کی طرف اوپر جاتے ہیں، حالات بھی اللہ کی طرف سے ویسے آتے ہیں۔ اس لیے یوں فرماتے ہیں لوگ کہ اعمالکم عمالکم، حاکموں کو، بادشاہوں کو، ان کو برا بھلا مت کہو، اس لیے کہ وہ تمہارے اعمال ہیں۔ جیسے جیسے اعمال ہوتے ہیں ویسے حالات اللہ کی طرف سے اترتے ہیں۔
اعمال اچھے گئے، حالات موافق آئے، حالات اچھے آئے، اور اگر اعمال اوپر خراب جاتے ہیں تو حالات بھی نیچے خراب آتے ہیں۔ اس لیے جیسے ایمانیات کو درست کرنا ہے، عبادات کو درست کرنا ہے، اسی طرح اپنی معاملات، معاشرت اور اخلاق۔ اور حضرت مولانا علی میاں صاحب ندوی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت مولانا ابو الحسن صاحب علی ندوی جی، یہ ہندوستان کے وہ عالم ہیں کہ جی پوری دنیا، عرب دنیا ان کو اپنا سردار سمجھتی تھی، اپنا بڑا سمجھتی تھی، اور ان کی باتوں کو لیا جاتا تھا۔ حالانکہ عام طور پر ہمارے ایشیا کے جی لوگوں کو اتنا جو ہے یہ نہیں دیا جاتا ہے، شاید کنگ فیصل اوارڈ بھی ان کو ملا گیا، اور لینے کے لیے جی ایک زمانہ ایسا بھی آیا، حالانکہ بالکل فقر و فاقہ با سادگی میں رہتے تھے، ایک زمانہ ایسا آیا کہ پھر وہ بادشاہ نے ہوائی جہاز بھیجا ان کو لینے کے لیے۔ تو حضرت رحمت اللہ علیہ، حالانکہ ان کا گھر اتنا سیدھا سادہ تھا کہ بھائی لوگ دیکھنے کے لیے جاتے تھے، رائے بریلی میں ان کا گھر ہے، لوگ دیکھنے کے لیے جاتے تھے اور کہتے تھے ہاں بھائی تو شیخ ابو الحسن علی الندوی، بھائی یہ ان کا گھر ہے، اتنا سادہ جی، ایسی سادگی ہے ان کے وہاں، لوگ دیکھ کر حیران ہو جاتے تھے۔ میرے خیال سے $1,000,000، کمی بیشی اللہ معاف فرمائے، بہت بڑی رقم کا اوارڈ ملا تو وہیں پر تقسیم کر دیا۔ تو وہ حضرت جو ہے بڑے مفکر تھے، ان کو مفکر اسلام کہا جاتا ہے۔ تو مفکر اسلام ہے، کیا فرمایا جی؟ فرماتے ہیں کہ سارے کے سارے دیندار بن جائیں، نمازیں پڑھنے والے بن جائیں، زکاتیں ادا کرنے والے بن جائیں، تسبیح تلاوت کرنے والے بن جائیں، تہجد اشراق پڑھنے والے بن جائیں، جو انہوں نے فرمایا اس کا مفہوم میں عرض کر رہا ہوں۔ لیکن اگر ایسے کام نہیں کیے جس کی وجہ سے دوسرے قوموں کو ہماری افادیت معلوم ہو کہ تمہارا جی ان کا ہمارے اندر رہنا یہ فائدہ مند ہے، اور تقریباً یہی بات جی 1980 یا اس کے قریب میں کوئی سالوں میں حضرت رحمۃ اللہ علیہ وہاں ڈیوزبری مرکز پر تشریف لائے تھے، بہت بڑا مجمع تھا، اور حضرت نے فرمایا کہ دیکھو میں، اللہ تعالیٰ نے مجھے الفاظ کا ذخیرہ دیا ہے عربی میں، اردو میں، فارسی میں، اس میں ماشاء اللہ، تو اللہ تعالیٰ نے مجھے جی الفاظ کا خزانہ دیا ہے، میں آپ کو، میں آپ کی تعریف کر کے چلا جا سکتا ہوں کہ میں آپ کی تعریف کر دی اور آپ کو اچھا کہہ دیا، ماشاء اللہ بہت اچھا بہت اچھا، اور اس کے بعد میں گھر چلا گیا، آپ بھی خوش ہو گئے، ہم بھی خوش رہے، ایسا ہو سکتا ہے۔ لیکن امانتاً ایک بات عرض کرنی ہے، یوں فرمایا کہ اقلیت، کوئی بھی اقلیت اکثریت کے ساتھ جب رہتی ہے، اپنی افادیت کو ان کے سامنے ظاہر نہیں کرتی ہے، کوئی بھی اقلیت اکثریت کے سامنے، یعنی یہ کہ ہم تھوڑے ہیں جی، دوسری قوم زیادہ ہے، جیسے ہمارے انگلینڈ میں جی، اور کسی حد تک یہاں پر بھی ہے، تو کوئی اقلیت اکثریت کے ساتھ رہتی ہے، اپنی افادیت کو، یعنی ہمارا تمہارے اندر رہنا تمہارے لیے فائدہ مند ہے، تو اگر انہوں نے اپنی افادیت کو ثابت نہیں کیا ان کے سامنے، تو کہہ رہے ہیں کہ وہ پنپ نہیں سکتے ہیں، تعصب کی لہریں آئیں گی، نیشنلزم، تعصب جی، ذاتیات، مذہبی تعصب، یہ آئے گا اور اس کی ریل سے پھر جو ہے بچ نہیں سکیں گے۔ اس لیے بھائی دوست اور بزرگوں، معاملات اور معاشرت، پڑوسی ہمارا ہے، صرف مسلمان ہی نہیں، مسلمان پڑوسی کا تو ڈبل حق ہے، مسلمان ہے یا غیر ہے، اس کے ساتھ اچھے اخلاق، نوکر ہمارے ساتھ ہیں، اچھے اخلاق، ظلم
کبھی پنپ نہیں سکتا ہے، کسی کے اوپر بھی ظلم کرو، یہ نہیں کہ ہمارے تحت ہیں، ہمارے وہاں کام کرتے ہیں، کہاں جائیں گے۔ ظلم جو ہے، مظلوم کی بد دعا، جی فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کے، یہ حدیث قدسی ہے جس میں فرماتے ہیں کہ ظالم کی جو مظلوم کی بد دعا ہے جی عرش تک پہنچ جاتی ہے، درمیان میں کوئی راہ نہیں رہتی۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لَأَنصُرَنَّكَ وَلَوْ كَانَ بَعْدَ وَلَوْ بَعْدَ حِينَ، لَأَنصُرَنَّكَ وَلَوْ بَعْدَ حِينَ، ضرور ضرور اللہ کی قسم۔ یہ جو ہے علماء بیٹھے ہوئے ہیں جی، یہ نون تاکید لام جو ہے یہ اس میں قسم چھپی ہوئی ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ قسم کے ساتھ فرماتے ہیں حدیث قدسی میں کہ میں تیری مدد کروں گا چاہے تھوڑی دیر کے بعد ہو۔ اللہ تعالیٰ کی کسی کے ساتھ رشتہ داری نہیں ہے۔ اعمال اچھے کریں، اچھے حالات ہیں، اعمال اچھے نہ کریں، حالات اچھے نہیں ہیں۔ قرآن پاک یوں کہتا ہے لیس بامانیکم ولا امانی اہل الکتاب من یعمل سوءا یجز بہ، تمہاری بے جا امیدوں پر معاملے کا مدار نہیں ہے۔ بے جا امیدیں جانتے ہیں نا، مشرق کی طرف جانا ہے اور مغرب کا رخ کیا ہوا ہے، جانا ہے نارتھ میں اور رخ کیا ہوا ہے ساؤتھ کا، تو اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے، جانا ہے جو ہے دلی اور بمبئی کی ٹرین میں بیٹھ گئے ہیں، اللہ سے دعا کر رہے ہیں یا اللہ دلی پہنچا دے، دلی پہنچا دے، دلی پہنچا دے۔ اللہ کی قدرت ہے، اللہ تعالیٰ پوری ٹرین کو اٹھا کے آنند فارن دلی میں، لیکن اللہ تعالیٰ کی سنت نہیں ہے ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا ولن تجد لسنت اللہ تحویلا، یہ اللہ تعالیٰ کی سنت نہیں ہے۔ سنت اللہ یہ ہے جی، تو فرمایا کہ تمہاری بے جا امیدیں، ایک تو امید کریں نا، آدمی ٹرین میں بیٹھا ہوا ہے، شادی کی ہے اور پھر اولاد کی تمنا کرے، یہ تو سمجھ میں آنے والی بات ہے جی، لیکن کنوارا ہے، شادی نہیں کر رہی ہے، کرنا ہے، اسی طرح جو ہے ٹرین میں ادھر بیٹھے ہوئے ہیں اور دعا ادھر کی کر رہے ہیں، ایسا نہیں ہوگا۔ تو اسباب کو اختیار کرنے کے بعد تو فرمایا کہ بے جا امیدوں، تمہاری بے جا امیدوں پر معاملے کا مدار نہیں ہے۔ اہل کتاب یہود و نصارہ، ان کی بے جا امیدوں پر بھی معاملے کا مدار نہیں ہے۔ من یعمل سوءا یجز بہ، جو برا کرے گا اس کا بدلہ ملے گا۔ تو حالات کو ٹھیک کرنے کے لیے اعمال کو ٹھیک کرنا ضروری ہے۔ ہم سب نیت کریں اپنی معاشرت، اپنے معاملات، اپنے اخلاق، اپنے کردار کو، دوسروں کے ساتھ حسن سلوک، یہ نہ سمجھا جائے کہ ابھی تو ٹھیک ہے، ہمارے تحت ہے، کچھ نہیں ہونے والا ہے جی۔ اللہ تعالیٰ کبھی روب ڈال دیتے ہیں، کبھی جی مسلمانوں کی دلوں میں خوف ڈال دیتے ہیں۔ تاتاری فتنہ جو ہے آیا تھا، کیسے آیا تھا جی، جاہ و جلال کی حکومتیں ختم ہو جاتی ہیں ظلم اور زیادتیوں کی وجہ سے، بے دینی کی وجہ سے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ کی کسی کے ساتھ رشتہ داری ایسی نہیں ہے۔ تو اس لیے ایک بات کا تہیا کرنا ہے مجھے اور آپ کو کہ ہمیں اپنی زندگی کو بدلنا ہے۔ بدلنے کے لیے الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے بہت سارے راستے، علماء موجود ہیں، دارالعلوم ہمارے پاس ہیں جی۔ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو تین مقصدوں کے لیے بھیجا تھا دنیا میں، دعوت، تعلیم اور تزکیہ۔ لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم يتلو عليهم اياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمه۔ دعوت، تعلیم، تزکیہ، یہ سب مقاصد نبوت میں سے، نبوت کے مقاصد میں سے۔ تو دعوت کا کام الحمدللہ ہو رہا ہے اور ہونا بھی چاہیے، اور اس میں ہم سب کا حصہ ہو۔ دعوت کی بہت ساری قسمیں ہیں، کوئی یہی نہیں کہ جماعت ہی میں جائے، لیکن عمومی طور پر
جو ہے الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے بنا بنایا ایک کام دے دیا ہے. باقی دعوت کے بہت سارے راستے ہیں, لیکن یہ راستہ جو ہے ٹرائیڈ اینڈ ٹیسٹڈ, آزمایا ہوا, مجرب, اس میں حصہ لیا جائے اور اللہ کے راستے میں نکلا جائے. الحمدللہ ہمارے وہاں اجتماع ہو رہا ہے جی 28, 29, 30, یہی نا 28, 29, 30 ہنگلوٹ کا اجتماع ہے, اس میں شریک ہوں اور رات بھی وہیں ٹھہریں اور بزرگوں کے بیان سنیں, بزرگوں کی صحبت. تو ایک تو یہ ہے, ایک ہے تزکیہ جو خانقاہوں میں ہوتا ہے, مشائخ موجود ہیں, علماء کی خدمت میں جایا جائے, اور تعلیم ہے, آدمی اپنے دین کو سیکھے. قرآن پاک کیا کہتا ہے, چلو بھائی مفسر نہیں بنے تو نہیں بنے, لیکن قرآن پاک کا جو میسج ہے, قرآن پاک کا جو پیغام ہے, وہ تو کم از کم ہم سوچ لیں, وہ تو ہماری زندگی میں اور ہمارے ذہن میں آ جائے. تو دعوت, تعلیم اور تزکیہ, اور اپنے معمولات کی پابندی. اب جمعہ کا دن ہے, فرماتے ہیں کہ جو سورہ کہف پڑھ لے گا, اضاء له النور فیما بین الجمعتین, دو جمعوں کے درمیان میں نور جو ہے اس کے لیے روشن ہوگا. فتنے دجال سے اور فتنوں سے بچنے کا بہت بڑا ذریعہ ہے سورہ کہف, اس کی شروع کی آیتیں اور اخیر کی آیتیں. اور حدیث پاک میں ایک عمل آیا ہے, اور حدیث ہے اور حدیث جو ہے قابل عمل ہے, یعنی بالکل ضعیف, اپنی بے پرکی نہیں اڑا رہا ہوں, جس میں یہ ہے کہ جمعہ کے دن جمعہ کی نماز کے بعد 7 مرتبہ قل ہو اللہ احد, 7 مرتبہ قل اعوذ برب الفلق, 7 مرتبہ قل اعوذ برب الناس, یعنی تینوں قل جو 7 مرتبہ پڑھ لے گا پورے ہفتے حفاظت ہوگی. 7 مرتبہ قل ہو اللہ احد, 7 مرتبہ قل اعوذ برب الفلق, 7 مرتبہ قل اعوذ برب الناس. جمعہ کے اعمال میں شاید آپ حضرات کے سامنے ان حضرات نے ذکر فرمایا ہوگا, یہ پھر بھی کہہ دیتا ہوں کہ جمعہ کے دن خطبے کے وقت میں ایک تو خطبہ کو سننا ضروری ہے, باتیں تو نہیں ہونی چاہیے. وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا, دھیان سے توجہ کے ساتھ سنو اور خاموش رہو. ساتھ ساتھ میں سنت یہ ہے کہ خطیب کی طرف جو خطبہ دینے والا ہے اس کی طرف دیکھا جائے. ہمارے وہاں تو ہم دیکھتے ہیں عام طور پر ایسا ہوتا ہے کہ لوگ نیچے جی کیا کہتے ہیں یہ کرتے ہوئے بیٹھے ہوئے, کچھ نیند نکال رہے ہوتے ہیں کچھ. تو سنت یہ ہے, حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک باب قائم کیا ہے جس میں یہ ثابت کیا ہے کہ خطبہ کے وقت میں, جمعہ کے دن خطبے کے وقت میں اپنے چہرے کو یہ امام کی طرف اور خطیب کی طرف کرنا. اور صحابہ کے عمل سے, عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, دوسرے بھی صحابی ہیں, اس کی دلیل بھی لائے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ, جس میں یوں فرمایا ہے کہ جی وہ بھی ایسا ہی کرتے تھے کہ جب جمعہ کا دن ہوتا تھا تو خطیب کے سامنے بیٹھتے تھے اور ان کو دیکھتے تھے. اور ہمارے بزرگوں میں سے علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ سنت یہی ہے کہ خطیب کی طرف دیکھ کر خطبہ کو سنیں. تو ایک سنت انشاءاللہ اگر زندہ نہیں ہے تو زندہ ہوگی جی, مردہ سنت کو زندہ کرنے کی وجہ سے. اور یہ جو ہے جی صحابہ کے عمل سے ثابت ہے جی. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اس کا باب قائم کیا ہے, بخاری شریف میں بھی اس کا تذکرہ ہے, امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اس کو ذکر کیا ہے, علامہ عینی رحمۃ اللہ علیہ جو فقہ احناف میں سے ہیں, حنفیوں کے فقہ میں سے ہیں, وہ بھی یہ فرماتے ہیں. تو اس لیے اس کا بھی اہتمام کیا جائے. البتہ یوں کہتے ہیں کہ اپنے سینے کو نہ پھیرے, سینہ نہیں پھیرے, سینہ جو ہے قبلے کی طرف, بغیر سینہ پھیرے ہوئے اگر خطیب کو دیکھنا مشکل ہے, بعضوں کو ذرا تکلیف ہوتی ہے, تو پھر تو کہتے ہیں کہ بھائی خطبہ پھر جو ہے قبلہ کی طرف اپنے منہ رکھ کو اپنے چہرے کو رکھے جی, سینے کو نہ پھیرے لیکن چہرے کو جو ہے قبلے کی طرف, اور قبلے کی طرف نہیں, امام کی طرف اور خطیب کی طرف رکھا جائے. تو میرے دوست اور بزرگوں, خلاصہ یہ ہوا اپنی زندگی کو ہمیں بدلنے کی ضرورت ہے اور احساس کی ضرورت ہے. ہماری نسلیں جو ہے
ان کا ایمان محفوظ رہے. یہ فتنوں کا وہ زمانہ ہے جس کو حدیث پاک میں یوں کہا گیا ہے کہ یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا, صبح کو مسلمان ہوگا شام کو کافر ہوگا. ویمسی مؤمنا ویصبح کافرا, شام کو مومن ہوگا اور صبح کو کافر ہوگا. یبیع دینہ بعرض من الدنیا, تھوڑی سی دنیا کی وجہ سے اپنے دین کو بیچ دے گا. اور دنیا میں بہت سارے حالات اور بہت ساری جگہوں پر ایسا ہو رہا ہے, اور ہمیں خوش فہمی میں نہیں رہنا چاہیے کہ ہمارے وہاں ایسا نہیں ہو سکتا ہے. خطرہ تو ہر ایک کے لیے ہے, حالات بدلتے ہیں, یوں بدل جاتے ہیں. اس لیے اپنی فکر اور دوسروں کی فکر, دین کی جو بھی دین کی محنتیں کر رہے ہیں, چاہے وہ مدارس کے لائن سے ہو, دارالعلوم کے لائن سے ہو, خانقاہی لائن سے ہو, تبلیغی جماعت کے لائن سے ہو, ان کی تعاون کا تعاون, ان کی مدد, ان کی نصرت, اس کام کو اپنا سمجھنا, ان کے لیے دعا کرنا. یہ آخری بات کر کے ختم کرتا ہوں. کہتے ہیں کہ آدمی جن کے لیے دعا کرتا ہے ان کے کام میں ہمارا حصہ ہے. تو آدمی دعا کرتا رہے کہ جتنے یا اللہ دین کے کام ہو رہے ہیں پوری دنیا میں, یہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے انصار کو بتایا تھا, انصار مدینہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں, ارے جو ہے مہاجرین کو بتایا تھا. مہاجرین انصار کی خدمت میں آئے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے, عرض کیا کہ رسول اللہ یہ قوم جن کے اندر ہم آئے ہیں, ہم تو مکے سے آئے ہیں مدینہ میں, انہوں نے تو ہماری نصرت کی, ہمارے اوپر مال خرچ کیا, محنت وہ کرتے ہیں, حصہ ہمارا لگاتے ہیں اس میں. کوئی ایسا کرتا ہے کھیتی آپ کریں اور حصہ دوسرے کا, باہر سے آیا ہوا, ملکیت ساری آپ کی. تو ایسا کیا ہے انہوں نے, ہمیں تو خطرہ ہے کہ سارا اجر و ثواب لے جائیں گے, سارا اجر و ثواب لے جائیں گے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے نہیں, جب تک کہ دو باتیں کرتے رہو گے, ایک یہ ہے جی, ما اثنیتم علیہم ودعوتم اللہ لہم, جب تک تم ان کی تعریف کرتے رہو گے. بھئی دین کا کام ہے, اعتراض کیوں کریں, ہم تو دین کے کام کے معاون ہیں. اونچ نیچ کمی کوتاہی تو ہر ایک کے اندر ہوتی ہے, ہم پرفیکٹ ہیں, یہ تو انسان ہیں, فرشتے تو کام کرنے کے لیے نہیں آنے والے ہیں, تو کام کر رہے ہیں. اس لیے ایک تو یہ ہے کہ ان کی تعریف کرو کہ ماشاءاللہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں, مدارس والے بہت اچھا کام کر رہے ہیں, خانقاہ والے بہت اچھا کام کر رہے ہیں, تبلیغ والے بہت اچھا کام کر رہے ہیں, دوسرے رفاہی کام کرنے والے بہت اچھا کام کر رہے ہیں. اور ما دعوتم اللہ لہم, تم ان کے لیے جب تک دعا کرتے رہو گے, اللہ تعالیٰ بھائی سب نیت کرتے ہیں انشاءاللہ, اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرماؤ انشاءاللہ. سنتیں پڑھ لیجیے جو باقی ہیں. بھائی ایک اعلان ہے, مرحوم ڈاکٹر ایوب بھائی دیسائی نا فرزندوں طرف تھی 5000 روپیہ تمنا مرحوم ہونا ایسالے ثواب ماٹے مڑیل چھے, اللہ تمنی رقم نے قبول فرماوے, اللہ تمنے خوب خوب جزائے خیر نصیب فرماوے. جن لوگوں کی سنت ہے باقی وہ سنتیں پڑھ لیں, جو سنتوں سے فارغ ہو گئے دعاؤں میں درود شریف میں اور استغفار میں لگ جائے.